من جور عداوتهم إلى الآن ومن الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ صلوات بيجي خالد الله سبحانه وتعالى إنما وليكم الله ورسوله سبحان الله آج اس سلسلہ اذان کی آخری مجلس ہے اور کافی مشکل محسوس کر رہا ہوں کہ بہت سارے اہم ترین مسائل جو اس موضوع کا بنیادی ترین حصہ تھے وہ بیان سے رہ گئے. اگر پروردگار نے توفیق دی تو انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور انہی مسائل کو لے کے آگے بڑھیں گے, اور انشاءاللہ وہ دو اور تین جماعتی ثانی کو بھی پروردگار نے چاہا تو ایام فاطمیہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت مختصر وقت میں آج اپنی گفتگو کا آخری حصہ انما ولیکم اللہ ورسولہ سبحان اللہ, اللہ تمہارا ولی ہے, اس کا رسول تمہارا ولی ہے, والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون سبحان اللہ. اور وہ لوگ بھی جو حالت رکوع میں زکاۃ دیتے ہوئے نظر آئے تمہارے ولی ہیں. مفسرین قرآن کو اس بات پر تو اتفاق ہے کہ علی نے حالت رکوع میں زکات دی. سبحان اللہ, ہم اس بحث میں نہیں جاتے, ہم دست ادب جوڑ کر بہت ادب کے ساتھ مفسرین قرآن سے یہ سوال کرتے ہیں کہ اللہ ولی ہے یہ قرآن میں ہے, رسول ولی ہے یہ قرآن میں ہے, علی ولی ہے یہ قرآن میں ہے, قرآن پڑھنے والے مومن اور قرآن پڑھنے والے مسلمان کا کام کیا ہے؟ سبحان اللہ, اللہ ولی ہے مانو یا پھر کہہ دو کہ نہیں ہے, رسول ولی ہے مانو یا پھر کہہ دو کہ نہیں ہے, علی ولی ہے مانو یا پھر کہہ دو کہ نہیں ہے, سب کی ولایتوں کے برج الٹ جائیں گے اگر علی کی ولایت کا انکار کر دیا, کہ کسی کی ولایت کا کوئی سرا ملتا ہی نہیں کہ جب تک علی سے اسے منسوخ نہ کیا. رسول تمہارا ولی ہے, اور وہ لوگ کہ جو حالت رکوع میں زکات دیتے ہوئے نظر آئیں وہ بھی تمہارے ولی ہیں, ولی ہیں بے شک. آئیے عزیزو اس محدود وقت میں مختصر لمحوں میں یہ جائزہ لیتے ہیں کہ لفظ ولی قرآن مجید میں کہاں کہاں آیا ہے, کتنی مرتبہ آیا ہے, سبحان اللہ, کن کن شراکتوں کے ساتھ آیا ہے, کن کن موارد اور کن کن مصادیق میں لفظ ولی استعمال ہوا ہے. پورے قرآن مجید میں بسم اللہ سے لے کر والناس تک لفظ ولی کا استعمال 86 مقامات پر ہوا ہے, اور ہر جس ناقص ولی نہیں. قرآن اٹھائیے, اللہ نے میری مراد ولایت مطلقہ ہے. صلوات پڑھیے خاندان اظہار. اللہ نے آدم کو صفی اللہ بنایا, ولایت مطلقہ, لیکن ولی نہیں بنایا. حضرت
نوح کو نجی اللہ بنایا مگر ولی نہیں بنایا، حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا مگر ولی نہیں بنایا، حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا مگر ولی نہیں بنایا، سبحان اللہ، حضرت عیسیٰ کو روح اللہ بنایا مگر ولی نہیں بنایا، کیوں کہ ولی اللہ کی صفت خاص ہے، اب جو اللہ کے سوا ولی ہوگا وہ مظہر ذات جلی ہوگا۔ سورہ جمعہ میں آواز آئی، ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت، اے لوگوں یہ جو دعویٰ کرتے ہو کہ ہم اللہ کے ولی ہیں تو پھر ان سے کہہ دو کہ اللہ کا ولی وہ ہوتا ہے جو موت کی تمنا کرے، اللہ کا ولی وہ ہے جو موت کی خواہش کرے، موت کی آرزو کرے، موت کی جستجو کرے، موت کی تمنا کرے، تو موت کی محبت رکھنے والا تو ولی ہے لیکن موت کے ڈر سے رونے والا ولی موت سے محبت رکھے، موت کی خواہش کرے، موت کی آرزو کرے، موت کی جستجو کرے، تو جب آپ تلاش کریں گے کسی ایسی ہستی کو جسے موت سے اس قدر شدید محبت ہے تو تاریخ کے اوراق کی ورق گردانی کرتے کرتے آپ وہاں جا پہنچیں گے جہاں ایک ہستی یہ اعلان کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، واللہ لابن ابی طالب آنس بالموت من الطفل بستی امه، اللہ کی قسم ابو طالب کے بیٹے علی کو موت سے اس قدر شدید محبت ہے جتنی ایک چھوٹے بچے کو اپنی ماں کے ساتھ ہے۔ ہم ہی نے کیا صرف ہم ہی اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں علی موت سے اس قدر بے خوف تھے؟ نہیں، علی کی ذات تو وہ ذات ہے جسے کافروں نے مانا ہے، ہندوؤں نے مانا ہے، سکھوں نے مانا ہے، مرہٹوں نے مانا ہے، عیسائیوں نے مانا ہے، بلکہ یوں کہوں کہ جس جس دل میں ذرہ برابر عدل و انصاف ہے وہ علی امیر المومنین کی عظمت کو اور فضیلت کا اور ولایت کا قائل نظر آتا ہے۔ ایک بہت بڑا عیسائی مورخ تاریخ دان جارج جرتاک، اس نے مولا متقیان کے فضائل پر مشتمل 10 سالوں کی تحقیق کے بعد ایک کتاب لکھی جس کتاب کا نام ہے صوت العدالت الانسانیہ، ندا عدالت انسانی۔ اس نے اپنی کتاب کے مقدمے میں ایک عجیب بات لکھی، سوال پڑھی خاندان، اس پر یہ اعتراض ہوا، خود عیسائیوں نے یہ اعتراض اٹھایا کہ اے جور جردار تو مسلمان نہیں ہے، تو شیعہ نہیں ہے، تو عیسائی ہے، تجھے تو چاہیے تھا کہ حضرت عیسیٰ کی شان میں کتاب لکھتا یا حضرت مریم کی شان میں کتاب لکھتا یا عیسیٰ کے حواریوں کی شان میں کتاب لکھتا، یہ تجھے کیا سوچی کہ تو نے مسلمانوں کے نبی کے وسیع کی شان میں اس قدر ضخیم کتاب کو لکھ ڈالا؟ اپنی کتاب کے مقدمے میں جواب دیا کہ میرا کوئی جرم نہیں، میرا کوئی قصور نہیں، میرا جرم فقط ایک ہے کہ میں عاشق ہوں فضیلت کا۔ میں نے چاہا کہ اپنی زندگی میں ایک ایسی کتاب لکھ ڈالوں جس میں دنیا بھر کی شرافتوں کو، دنیا بھر کی عظمتوں کو، دنیا بھر کے فضائل کو اور دنیا بھر کے کمالات کو اس کتاب میں جمع کر دوں، تو جب میں ان سارے فضائل اور کمالات کی تلاش میں نکلا تو یہ سارے کے سارے فضائل مجھے علی امیر المومنین کے ملے۔ موضوع گم نہیں ہونا چاہیے، ولی کون ہے؟ ولی کون ہے؟ اللہ، جو موت سے محبت کرے۔ یہی جورج جرداد جب جنگ بدر کے واقعات کو لکھتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ جنگ بدر
اسلام کی پہلی جنگ ہے، جنگ بدر اسلام کی ابتدائی ترین جنگ ہے، اس جنگ میں اگر مسلمانوں کو شکست ہو جاتی تو اسلام ہمیشہ کے لیے نابود ہو جاتا، کیونکہ پہلا اثر آخری اثر ہوتا ہے، تو اس جنگ میں اگر مسلمانوں کو شکست ہو جاتی تو اسلام ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا، لیکن اس جنگ کی فتح کا واحد اور واحد سبب علی علیہ الصلوۃ والسلام کی بہادری ہے۔ بے شک لکھتا ہے کہ علی جب جنگ بدر میں آئے تو آپ کے سینے کے اوپر تو زرہ تھی، خصوصیت ولی اور ولی کی پہلی صفت مد نظر رہے، علی جب جنگ بدر میں آئے تو آپ کے سینے کے اوپر تو زرہ تھی لیکن آپ کی پشت کے اوپر زرہ نہیں تھی۔ آپ سے پوچھا گیا، بولا کیا وجہ ہے؟ اس زمانے میں جو بھی پہلوان آتا ہے، بڑے سے بڑا پہلوان آتا ہے، وہ سر سے لے کے پاؤں تک آہنی زرہ میں، فولادی زرہ میں مضبوط ہوتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ آپ جب جنگ بدر میں آئے تو آپ کے سینے کے اوپر تو زرہ ہے لیکن آپ کی پشت کے اوپر زرہ نہیں ہے؟ تو مولا نے مسکرا کے جواب دیا کہ علی اپنے سینے کے اوپر تو زرہ اس لیے پہنتا ہے کہ سامنے سے آنے والے ہر بار کو علی برداشت کر سکے، لیکن علی کبھی بھی اپنی پشت کے اوپر زرہ اس لیے نہیں پہنتا کہ علی کبھی بھی میدان جنگ میں بھاگنے کے ارادے سے نہیں ہے۔ ولی کی پہلی صفت ہے کہ وہ موت سے محبت رکھتا ہے، جنگ بدر تو آسان ہے، علی کی زندگی کی سب سے بڑی مشکل جنگ جنگ بدر نہیں ہے، جنگ احد ہے، جنگ احد ہے کہ قرآن مجید جس کے بارے میں فرما رہا ہے کہ تسلطون ولا ترون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم، کہ تم پہاڑ کے اوپر چڑھے چلے جا رہے تھے، رسول پیچھے پیچھے تمہیں آوازیں دے رہے تھے مگر تم رسول کی آواز پر لبیک نہیں کہہ رہے تھے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں پیغمبر اسلام تنہا رہ گئے تھے، اور مولانا شبلی نعمانی جیسی شخصیت نے سیرت النبی میں یہ لکھا کہ میدان جنگ میں جب سب لوگ پیغمبر اسلام کا ساتھ چھوڑ کے بھاگ گئے تو میدان جنگ میں یا نبی نظر آتے تھے یا علی نظر آتے تھے۔ اکیلے علی اس کافروں کی بھیڑ میں اور اس کافروں کی مجمع میں تنہا علی پیغمبر اسلام کا تحفظ کر رہے ہیں کہ کوئی کافر پیغمبر اسلام کو نقصان پہنچانے نہ پائے، کہ جنگ جب اپنے پورے عروج پر تھی، پورے عروج پر تھی جب جنگ، تو ایسے میں مولا متقیان کی تلوار ٹوٹ گئی، فرمایا کوئی اور ہوتا تو کیا کرتا، جب جنگ اپنے پورے عروج پر ہے اور علی ابن ابی طالب کی تلوار ٹوٹ گئی، کوئی اور ہوتا ہمت جواب دے جاتی، حوصلے پا